मिला नसीर अल-दीन ऐसी ऐसी हरकतें करता कि लोग हंस हंस कर लोटपोट हो जाते। मिला नसर अल-दीन के पड़ोस में एक मालदार यहूदी रहता था जो इतना कंजूस था कि कभी किसी गरीब और मोहताज को एक पैसा न देता था। मिला ने कई मर्तबा इसे समझाया कि खुदा ने तमही दौलत अता की है, इसे गरीब और मफिल्स लोगों पर खर्च किया करो, लेकिन उसने मिला की कोई नसीहत न सुनी। आखिर मिला नसर अल-दीन ने इसे सजा देने के लिए एक तरकीब सोची। एक रोज सुबह सवेरे वो नमाज पढ़कर जोर जोर से दुआ मांगने लगा, या अल्लाह, अगर तो मुझे 1000 अशरफियों की थैली भेज दे तो मैं इसे मोहताजों पर सिर्फ कर दूं, लेकिन अगर उसमें से एक अशरफी भी कम हुई तो हर्ज कबूल न करूंगा। यहूदी ने ये दुआ सुनी तो सोचा कि मिला बड़ा ईमानदार बनता है, उसकी ईमानदारी आजमानी चाहिए। ये सोचकर उसने थैली में 999 अशरफियां भरें और ऐन उस वक्त जबकि मिला नसर अल-दीन दुआ मांग रहा था, अशरफियों से भरी हुई थैली उसके सहन में फेंक दी। मिला नसर अल-दीन ने लपक कर थैली उठा ली और उसमें से अशरफियां निकाल निकाल कर गिनने लगा। कल 999 अशरफियां थीं। मिला ने खुदा का शक्र अदा किया और कहने लगा, या अल्लाह, मैं तेरा शक्र गुजार हूं कि तूने मेरी दुआ कबूल फरमा ली। एक अशरफी कम है तो कोई बात नहीं, ये अशरफी फिर कभी दे देना। यहूदी ने जब मिला नसर अल-दीन के ये अल्फाज सुने तो सख्त परेशान हुआ और दिल में कहने लगा कि ये मिला तो बहुत चालाक है, उसने धोखे से मेरी अशरफियां हिता लें। वो भागा भागा मिला के पास आया और कहने लगा, तुम बहुत बे ईमान शख्स हो, लाओ मेरी अशरफियां वापस करो। तुमने तो कहा था कि 1000 में से एक अशरफी भी कम हुई तो वापस कर दूंगा, लेकिन अब तुम 999 अशरफियां कबूल करने पर तैयार हो। मिला नसर अल-दीन गस्से से कहने लगा, तुम कौन होते हो मुझसे अशरफियां मांगने वाले? ये तो मेरे खुदा ने मुझे भेजी हैं, जाओ अपना काम करो। यहूदी सीधा काजी की अदालत में गया और मिला के खिलाफ मकदमा दायर कर दिया। काजी साहब ने यहूदी को हुक्म दिया कि मिला नसर अल-दीन को बुला लाओ, हम अभी फैसला कर देंगे। यहूदी ने मिला नसर अल-दीन के पास आकर कहा, चलो तमही काजी साहब बुलाते हैं। मिला ने जवाब दिया, तुम देख रहे हो कि मेरा लिबास पट्टा पराना है, मैं उस शर्त पर जाने के लिए तैयार हूं कि तुम मुझे अच्छे अच्छे कपड़े ला कर दो। यहूदी ने ये शर्त भी मंजूर कर ली और साफ सुथरे कपड़े मिला को ला कर दे दिए। मिला नसर अल-दीन ये बेशकीमत लिबास पहन चुका तो कहने लगा, मियाँ यहूदी, किया इतना कीमती लिबास पहनकर पैदल ही काजी की अदालत में जाऊं? लोग देखेंगे तो दिल में किया कहेंगे, जाओ अपना घोड़ा ले आओ, उस पर सवार होकर जाऊंगा। मरता किया न करता। यहूदी ने अपना घोड़ा भी मिला के हवाले कर दिया और मिला साहब नहायत शान व शौकत से घोड़े पर सवार होकर काजी की अदालत में पहुंचे। मकदमा पेश हुआ। काजी साहब ने दोनों को गौर से देखा। मिला नसर अल-दीन का कीमती लिबास और सवारी का घोड़ा भी उन्होंने देखा और यहूदी का लिबास भी, और ये भी महसूस किया कि वो पैदल आया है। यहूदी ने जब सारा किस्सा सुनाया तो काजी साहब ने मिला नसर अल-दीन से पूछा, मिला साहब, तुम उसके इल्जाम का क्या जवाब देते हो? मिला ने जवाब दिया, हुजूर, ये यहूदी मेरा पड़ोसी है और बड़ा जवा शख्स है। अभी तो ये कहता है कि मैंने उसकी 999 अशरफियां हथिया ली हैं और कुछ देर बाद कहेगा कि ये लिबास जो मैं पहने हुए हूं वो भी इसे का है। ये सुनते ही यहूदी चला उठा, हाँ जनाब, ये लिबास भी मेरा है, मैंने इसे पहनने के लिए दिया था। मिला ने कहा, सुन लिया आपने, ये लिबास भी उसका हो गया और अभी देखिए ये कह देगा कि घोड़ा भी इसी का है। यहूदी गुस्से से चीख उठा, हाँ हुजूर, ये घोड़ा भी मेरा ही है, मिला ने मुझसे सवारी के लिए मांगा था। काजी ने जो ये बातें सुनी तो यहूदी को डांट फटकार कर निकाल दिया और मकदमा खारिज कर दिया। यहूदी रोता पेटिता मिला नसर अल-दीन के घर पहुंचा और उसकी बड़ी मन्नत समाजत की। मिला ने उस शर्त पर उसकी अशरफियां लिबास और घोड़ा वापस किया कि वो आधी अशरफियां गरीबों में बांट दे।
گا اور آئندہ بھی نادار لوگوں کی مدد کرتا رہے گا۔ ملا نصر الدین کے گھر میں بیری کا ایک درخت تھا جس پر بڑے میٹھے بیر لگتے تھے۔ وہ انہیں دیکھ دیکھ کر بڑا خوش ہوتا اور بڑے فخر سے کہا کرا کہ ساری دنیا میں اتنے بڑے اور میٹھے بیر کہیں نہیں ہوں گے۔ ایک روز اس نے اچھے بیر چھانٹ کر ایک تھالی میں سجائے، تھالی سر پر رکھی اور بادشاہ کے محل کی طرف چل دیا کہ جا کر اسے یہ تحفہ دے۔ رستے میں بیروں نے تھالی کے اوپر لڑکنا اور ناچنا شروع کر دیا۔ ملا کو بار بار تھالی کا توازن درست کرنا پڑتا تھا، مگر بیر تھے کہ نچلے نہ بیٹھتے تھے، کبھی ادھر کو لڑکتے کبھی ادھر کو۔ ملا بیروں کی شرارت سے تنگ آ گیا اور ایک جگہ رکھ کر کہنے لگا، کم بختو، اگر تم نے ناچنا اور لڑکنا بند نہ کیا تو میں تم سب کو ہڑپ کر جاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے ایک مرتبہ پھر ترتیب سے بیروں کو رکھا اور تھالی سر پر رکھ کر آگے چل پڑا، لیکن بیروں نے پھر تھرکنا شروع کر دیا۔ اب تو ملا کو بڑا تیش آیا، رستے ہی میں ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا اور کہنے لگا، اچھا کم بختو، تم یوں نہ مانو گے، لو اب تماشا دیکھو۔ یہ کہہ کر اس نے ایک ایک کر کے بیروں کو کھانا شروع کر دیا۔ جب ایک بیر باقی رہ گیا تو ملا نے اس سے کہا، اگر تمہیں ایک موقع اور دیا جائے تو کیا خاموش سے چلو گے؟ بے چارہ بیر اپنے ساتھیوں کا حشر دیکھ چکا تھا، اس لیے وہ چپ چاپ تھالی میں پڑا رہا اور ملا نصر الدین اسے لے کر بادشاہ کے دربار میں پہنچ گیا۔ اس روز بادشاہ سلامت کا موڈ بہت اچھا تھا۔ انہوں نے ملا نصر الدین کا تحفہ مزے لے لے کر کھایا اور خوب تعریف کی۔ پھر ملا نے بادشاہ کو دلچسپ لطیفے سنائے جنہیں سن کر اس کے پیٹ میں بل پڑ گئے۔ شام ہوئی تو ملا نے رخصت ہونے کی اجازت طلب کی۔ بادشاہ نے اس کی تھالی ہیروں جواہرات سے بھر دی اور ملا ہنسی خوشی گھر آ گیا۔ ایک ہفتے تک وہ بڑا خوش رہا۔ اس کے بعد پھر اسے ہیروں کا لالچ ہوا۔ وہ سوچنے لگا کہ اس مرتبہ بادشاہ سلامت کے لیے کیا چیز لے جاؤں۔ یکایک اس کی نظر اپنے گھر میں لگے ہوئے سرخ سرخ چقندروں پر پڑی۔ ملا خوش سے اچھل پڑا اور اس نے یہی تحفہ بادشاہ کے پاس لے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے جلدی جلدی ڈھیر سارے چقندر توڑ کر اپنی تھالی میں سجائے، تھالی کو سر پر رکھا اور بادشاہ کے محل کی طرف چل پڑا۔ رستے میں اسے ایک دوست ملا جس کا نام حسن تھا۔ اس نے پوچھا، ملا صاحب، اتنے شاندار چقندر تم کس کے لیے لے جا رہے ہو؟ بادشاہ سلامت کو تحفے میں دینے کے لیے۔ تحفہ اور وہ بھی چقندروں کا؟ ملا جی، تمہارا دماغ تو نہیں چل گیا؟ حسن نے کہا، کیوں، کیا ہوا کیا چقندر بادشاہوں کو تحفے میں دیے جانے کے لائق نہیں؟ ملا نے پوچھا۔ یہ کہہ کر اس نے چقندروں کو غور سے دیکھا۔ اب اسے محسوس ہوا کہ واقعی چقندر اس قابل نہیں کہ بادشاہ کو تحفے میں دیے جا سکیں۔ اس نے حسن سے پوچھا، بھائی تم ہی کچھ بتاؤ، میں ان کے بجائے اور کیا چیز لے جاؤں؟ انجیر لے جاؤ، پکے ہوئے رسدار۔ ارے واہ، یہ تو تم نے خوب بتایا، ملا نے کہا، غضب خدا کا، مجھے پہلے کیوں خیال نہ آیا کہ بادشاہ کے پاس انجیر لے جانے چاہیں۔ وہ الٹے پاؤں بازار کی جانب چلا اور ایک دکاندار سے چقندروں کے اوز پکے پکے رسدار انجیر لے لیے۔ اب سنو، اس روز بادشاہ سلامت کا مزاج بہت گرم تھا۔ درباری امیر اور وزیر سب سہمے ہوئے تھے۔ ملا حسب معمول اچھلتا کودتا بادشاہ کے سامنے پہنچا اور تھالی اس کے آگے رکھ دی۔ کیا ہے اس میں؟ بادشاہ نے گرج کر پوچھا۔ حضور، انجیر ہیں، آپ کے لیے لایا ہوں، ذرا چکھو تو دیکھیے۔ بادشاہ کے غصے کا پارا اور گرم ہو گیا۔ اس نے کڑک کر سپاہیوں کو آواز دی اور انہیں حکم دیا کہ یہ سب انجیر ملا کے پھینک پھینک کر مارو اور خوب زور زور سے۔ ملا نے یہ حکم دیا تو سر پر پاؤں رکھ کر بھاگا، لیکن سپاہیوں نے اسے پکڑ لیا اور انجیر مار مار کر اس کا منہ سجا دیا۔ جب انجیر ختم ہو گئے تو سپاہیوں نے اسے چھوڑ دیا اور وہ تیر کی طرح وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ رستے میں ملا کو حسن ملا۔ ملا فوراً اس کے گلے سے لپٹ گیا اور کہنے لگا، پیارے بھائی، اگر میں تمہاری نصیحت نہ
مانتا تو میری ہڈی پسلی ایک ہو جاتی، خدا تمہیں جزائے خیر دے۔ حسن نے ملا کی یہ حالت دیکھی تو اسے سخت آج ہوا اور کہنے لگا آخر کچھ بتاؤ تو کیا واقعہ پیش آیا؟ ارے بھائی بس بال بال بچ گیا، خدا تمہارا بھلا کرے، میں نے تمہاری نصیحت مان لی۔ کون سی نصیحت؟ حسن نے جھنجھلا کر پوچھا۔ ارے بھائی وہی چقندروں کے بجائے انجیر لے جانے کی۔ اخ خدایا، اگر میں وہ بڑے بڑے لوہے جیسے سخت چقندر لے جاتا اور بادشاہ کے سپاہی وہ مجھ پر پھینکتے تو سچ مانو میرا تو کچومر ہی نہ کھل جاتا۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں نے تمہاری رائے پر عمل کیا ورنہ چقندر توبہ توبہ پیارے بھائی، اللہ تمہیں اس کا اجر دے۔ مزید ایسی ہی مزاحیہ اور فنی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔